अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान इकरामुल्लाह जोया। मैं इस वक्त मौजूद हूं KPK हाउस। आज KPK हाउस में एक इंतहाई अहम तरीन बैठक जो है वो चल रही है। बैठक है इस हवाले से क्योंकि 8 फरवरी को एक बड़ा जो है वो एहतजाज करने की जो है वो बातें चल रही थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। अब वो उसका लाए अमल क्या होगा, कैसा एहतजाज होगा, क्या फ़ैसला किया गया है और इस जो आज की बहुत बड़ी बैठक है इसमें कौन कौन शामिल हैं, क्या क्या गुफ्तगू चल रही है, इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बीट कवर करने वाले यासिर अयाज साहब मेरे साथ मौजूद हैं। क्योंकि आप अक्का में भी ये जो सारा माहौल देख रहे हैं, तमाम मीडिया यहाँ पर मौजूद है और ये तमाम मीडिया इसी वजह से मौजूद है क्योंकि अब ये जानना बहुत ज़रूरी है। तमाम नाजरीन के सवालात भी थे कि 8 फरवरी को क्या होने जा रहा है। सिर्फ पंजाब में बसंत मनाई जा रही होगी या फिर KPK या दीगर जगहों पर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए लोग जो है वो निकलेंगे, कैसे निकलेंगे, क्या लाएअमल होगा, क्या प्लान होगा, इस सारी सूरत हाल पर आज हम गुफ्तगू करने के लिए जा रहे हैं। यासर साहब, ये बताएं कौन कौन आज इस इजलास में आया और क्या फ़ैसले मुतवक्के हैं या क्या फ़ैसले हो रहे हैं। देखें इकराम साहब, बहुत शुक्रिया। आज जो ये इजलास है ये मुश्तरका इजलास बुलाया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। इसमें सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग शामिल नहीं हैं बल्कि इसमें जो दीगर उनकी अलायंस जमातें हैं जैसे महमूद अचकज़ई हो गए जो कि अभी अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली हैं, और इसी तरह जो अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब है अपोजिशन लीडर जो है वो सेनेट हैं, उनको भी बुलाया गया है। उनकी भी जमात है, उनकी भी कारकुनान होते हैं, उनकी भी शमूलियत ज़रूरी होती है। तो ये मुश्तरका इजलास इन्होंने बुलाया है और आज के इस इजलास में इन्होंने तय करना है कि 8 फरवरी को क्या जामे प्लान होना चाहिए, किस तरह का एहतजाज रिकॉर्ड होना चाहिए। क्योंकि इससे कबल जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज हैं, धरने, जैसे लास्ट टाइम इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से एक धरना दिया गया था और मुलाकातों के हवाले से सोहेल अफरीदी ने अडयाला जेल के बाहर धरना दिया। उसके बाद अडयाला जेल से बाहर धरना जो है वो सुप्रीम कोर्ट के बाहर शिफ्ट किया और उसके बाद इस चीज़ के साथ ख़त्म किया गया कि हम इस तमाम मामले को 8 फरवरी को देखेंगे। मतलब 8 फरवरी के एहतजाज को उन्होंने बार बार तमाम एहतजाज पोस्टपोन करते हुए 8 फरवरी को एहतजाज को जो है वो एक नया रंग दिया हुआ है कि 8 फरवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कुछ नया करने जा रही है। वही नया क्या करने जा रही है उसके लिए सब ने सर जोड़ के आज अंदर बैठे हुए हैं और वो ये लाए अमल तय कर रहे हैं कि हुकूमत ने जो है वो बसंत का ऐलान कर दिया है। साहब, एक सवाल है, बसंत का हाइप इतनी क्रिएट हो चुकी है जितनी इनकी 8 फरवरी की नहीं हुई, क्या नाकामी है अपोजिशन की। देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सबसे बड़ी जो नाकामी है इस वक्त ना, वो उनकी अपनी लीडरशिप है। अपनी लीडरशिप से मुराद ये है कि अभी भी अंदर से जो अंदरूनी कहानी जो हमारे ज़राए बता रहे हैं, अंदर जो सर जोड़ के बैठे हुए हैं वो आपस में लड़ ही रहे हैं, वो एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी कर रहे हैं। आप गुज़िश्ता कुछ दिनों से देख लें, डाइवर्ट किस्म के प्लानिंग आ रहे हैं। जिस तरह मशाल यूसुफजई ने अब इस चीज़ की कन्फर्मेशन भी कर ली है कि तोशा खाना का जो वो हार है वो इमरान खान साहब की बहन के पास है। शेर अफजल मरवत ने यह बात की और मशाल यूसुफजई ने उसकी तस्दीक भी कर दी। तो एक तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सिर्फ दूसरे दुश्मनों का सामना नहीं है, अपने पार्टी के अंदर से भी दुश्मन बने हुए हैं सारे एक दूसरे के। पंजाब की लीडरशिप KP को नहीं मानती, KP उनको नहीं मानती। आज जो अंदर सर जोड़ के बैठे हुए उनके यही है कि अगर हम किसी इजलास में नहीं जाते या हमारी तबीयत ख़राब होती है या हमारे कमिटमेंट्स होते हैं फैमिली के, हम कहीं नहीं शिरकत कर पाते, PTI के सोशल मीडिया हमारी डेश कर लेते हैं और हमें जो है वो गद्दार डिक्लेयर कर लेते हैं और उसके बाद वो एक कैंपेन शुरू हो जाती है जो कि फिर रुकती नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया है वो तो दूसरों के लिए तगड़ा है ही है, दूसरों को तो वो रगड़ देता है, 2 दिन में उनकी सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाते हैं। लेकिन वही खतरा यही है कि अपने लोगों के भी वो सॉफ्टवेयर इतनी जल्दी अपडेट कर लेते हैं कि अब सबको खतरात लाहक हैं। आज जो ये इजलास बुलाया गया था इससे पहले एक ऑडियो लीक हुई थी जिस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि ये AI जनरेटेड है, बट वो AI जनरेटेड नहीं थी, वो ओरिजिनल ऑडियो थी। और उसका पस मंज़र मैं आपको बताऊं वो भी यही था कि उस ऑडियो को जारी करने का मकसद ये था ग्रुप में कि जितने भी लोग हैं वो सारे इस इजलास में अपनी हाजिरी को यकीनी बनाएं। अगर कोई नहीं आया, किसी ने कोई और मामला पेश किया तो उसके बाद उसकी खैर नहीं है। तो अच्छा। वो उस ऑडियो को भी अंदर जिक्र किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि आप हमें थ्रेट कर रहे हैं, मतलब अपनी ही जमात अब हमें थ्रेट करेगी, इजलास में बुलाएगी। तो उनका कहना ये है कि अगर हम थ्रेट नहीं करते तो इमरान खान साहब तो है नहीं, तो आपने तो आना ही नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप तो मुकम्मल डिवाइड है ना। यासिर साहब, इख्तलाफात की बात करें, इख्तलाफात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडरशिप है वो ये कहती है कि अपोजिशन लीडर्स आपको बाहर से लाने की क्या ज़रूरत थी, पार्टी में क्या ऐसा लीडर नहीं है जो अपोजिशन लीडर बनने का अहल हो। तो ये बड़ा एक किस्म का जो इख्तलाफात हैं वो बड़ी नहज पे पहुँच गए हैं। तो क्या समझते हैं कि ऐसे मीटिंग्स जो है वो एहतजाज के लिए इकट्ठी किए जाना, सबको कुछ फ़ायदा होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए? देखें, फ़ायदा तो होगा। फ़ायदा इसलिए होगा क्योंकि आज यहाँ पे इन सबको बुलाने का मकसद ही यही है, क्योंकि हर बंदे के जहन में अपना प्लान है। हर बंदे के जहन में यही है कि इमरान खान साहब जेल में हैं, उनकी बहनें बाहर अडयाला के बाहर जाती हैं, उनके साथ कोई जाता नहीं है। दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इतने सारे ग्रुप्स बने हुए हैं, इतने सारे ग्रुप्स हैं कि हर ग्रुप का कोई अपना ही मकसद है। किसी को नहीं समझ आती किसका क्या मकसद है। अगरचे सबका मकसद इमरान खान साहब का ही होगा लेकिन हर एक की प्लानिंग अलग है। तो आज उनको बुलाने का मकसद ये है कि सबकी सुन ली जाए और उसके बाद
بعد کوئی لائے عمل طے کیا جائے کہ 8 فروری کو ہم نے کیا کرنا ہے، کیونکہ اس سے قبل تمام ذمہ داریاں ایک بندے پہ ڈال لی جاتی تھیں اور اس کے بعد اگر وہ ناکام ہو جاتا تو پھر کہتے دیکھیں ہمارا نہیں سنی، اس کی سنی تو اس لیے ناکام ہو گئے۔ اس لیے آج ان سب کو بلایا تاکہ ذمہ داری پھر سب پہ عائد ہو، کہا جائے گا کہ سب کی سنی گئی تھی، سب کی سفارشات لی گئی تھیں اور ایک لائے عمل بنایا گیا تھا کہ سب کی سنی جائے اور اس کے بعد احتجاج کیا جائے۔ اب صرف سی ایم نہیں ہے، اس سے پہلے ذمہ داری صرف سی ایم پہ ڈال دی جاتی تھی، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ پوری پارٹی اس کی ذمہ داری لے۔ جو اپوزیشن لیڈر ہے وہ اس لیے باہر سے انہوں نے بنایا، جو ہماری بھی بات ہوئی جنید اکبر جو چیئرمین پی ایس سی بھی تھے اس وقت، ابھی تو انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے، تو ان سے بھی جب ہماری بات ہوئی تو انہوں نے بھی یہی بتایا تھا کہ ہم نے پی ٹی آئی کے اندر سے اپوزیشن لیڈر اس لیے نہیں بنایا کہ اگر ہم پارٹی کے اندر سے بناتے تو ہماری پارٹی کے تمام لوگوں کے نام 9 مئی میں 26 نومبر میں ہر جگہ نامزد ہیں، تو حکومت نے کوئی نہ کوئی ہرڈل کریٹ کر کے اس کو ڈسکوالیفائی کر لینا تھا، جس طرح عمر ایوب ڈسکوالیفائی ہو گیا، جس طرح شبلی فراز ڈسکوالیفائی ہو گیا۔ انہوں نے کیا گناہ کیا تھا؟ 9 مئی میں ان کا ذکر آیا، وہ ڈسکوالیفائی ہو گئی، اسی طرح سرتاج گل ڈسکوالیفائی ہو گئی۔ تو جنید اکبر کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے پی ٹی آئی سے اس لیے نہیں بنایا، ایک تو عمران خان نے بھی کہا کہ محمود اجگزئی کا نام انہوں نے لے کے دیا تھا، اور دوسرا ہماری سیاسی کمیٹی نے بھی یہ فیصلہ کیا کہ انہوں نے کل کو ویسے بھی ڈسکوالیفائی ہو جانا ہے جس کو بھی بنائیں گے، تو اس سے بہتر ہے کوئی پارٹی کے باہر سے بنائیں اور ایسے بندے کو بنائیں تاکہ ہماری قوت مزید بڑھے، باقی پارٹیاں بھی ہمارے ساتھ جڑ جائیں۔ اب محمود اجگزئی ایسا بندہ ہے کہ اس کو نہ نواز شریف کریٹک کرتا ہے نہ زرداری کریٹک کرتا ہے، کیونکہ وہ مشکل دور میں ان کا بھی ساتھ ہی رہا ہے۔ مولانا فضل الرحمان بھی ان کے اگینسٹ نہیں آ رہے، انہوں نے بھی مان لیا کہ ہمارا اپوزیشن لیڈر ہے۔ سو یہ چیز ایک اچھی فیور میں آئی ہے اور محمود خان اجگزئی کا رول اس ٹائم پہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اگر وہ اس چیز کو اچھی طریقے سے ٹیکل کریں تو وہ پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کو ایک بینچ پہ بٹھا بھی سکتے ہیں اور مزید انتشار کی طرف۔ ابھی وہ کیوں نہیں بٹھا رہے؟ یا وقت تھوڑا ہوا ہے ان کو آئے ہوئے، یا پھر وہ کیا بٹھا پائیں گے؟ نہیں، بٹھا تو رہے ہیں۔ اگر آپ دیکھیں تو حالات کچھ بدل رہے ہیں، اسلام آباد کی ہوائیں ایسے نہیں ہوا کرتی تھی جیسے ہوتی تھی۔ پاکستان تحریک انصاف بہت ہارڈ لائن لیتی تھی، لیکن ابھی آپ دیکھیں تو کچھ ٹائم میں پاکستان تحریک انصاف نے تھوڑا بیک سٹیپ پہ گئی ہے، ہارڈ لائن نہیں لے رہی۔ جب وہ دھرنا بھی تھا تو راتوں رات وہ دھرنا اڈیالت سے شفٹ کر کے سپریم کورٹ لانا اور سپریم کورٹ کے باہر صرف اس چیز پہ اکتفا کر کے اس کو ختم کر لینا کہ ایک ویڈیو جاری کر دی گئی، اور وہ ویڈیو بھی محمود اجگزئی نے جاری کی تھی۔ رات کو آپ نے دیکھا ہوگا وہ جب لاسٹ ٹائم احتجاج ہوا تھا، تو محمود اجگزئی سب کو لے کے چل رہے ہیں اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی چیز پہ اب ان کو بٹھا دیا جائے۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ خبریں گردش کر رہی ہیں وزیر اعظم نے ملاقات کرنی ہے محمود اجگزئی سے، اگرچہ آج ہو جانی تھی ملاقات، لیکن آج اس لیے نہیں ہو سکی کیونکہ کرغستان کا وہ وفد آیا ہوا ہے، اور دوسرا آج یوم یکجہتی کشمیر تھا تو وزیر اعظم بزی تھے۔ شاید کل کے اجلاس میں ہی، کل جو 11 بجے قومی اسمبلی کے اجلاس ہے اس دوران ہی وزیر اعظم اور محمود اجگزئی کی ملاقات ہو جائے اور اس کے بعد معاملات کچھ نہ کچھ کسی اور طرف جائے، کیونکہ 8 فروری سے پہلے ملاقات ہونا لازم ہے۔ آج یہ اندر جو سر جوڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے بھی یہی کہنا ہے کہ اگر 8 فروری سے پہلے ہمیں کوئی عمران خان کی صحت کے بارے میں نہیں بتایا گیا، ان سے ملاقاتیں نہیں کروائی گئی، ہمیں کچھ پتہ نہیں لگا، تو 8 فروری کو کچھ بڑا کرنے ہم جا رہے ہیں۔ تو حکومت بھی چاہے گی کہ 8 فروری سے پہلے کچھ بڑا ہو سکتا ہے یا صرف بڑی باتیں ہو سکتی ہیں؟ پاکستان تحریک انصاف کچھ بڑا بھی کر نہیں سکتی، وہ صرف یہی کر سکتی ہے کہ کے پی کی حد تک کوئی بڑا جلسہ کریں، کے پی کی حد تک کوئی لانگ مارچ کریں، کے پی کی حد تک کوئی ریلیز کریں، تو وہاں تو ان کی اپنی گورنمنٹ ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کچھ بڑا کرنے میں اس لیے بھی ناکام ہے کیونکہ پنجاب اور سندھ میں ان کا مکمل طور پر سر کچل دیا گیا ہے۔ ایک ٹھیک ہے، ایک بوم بنا ہوا ہے لیکن لیڈرشپ غائب ہے۔ جب پنجاب میں لیڈرشپ نہیں ہے، جب سندھ میں لیڈرشپ نہیں ہے تو ان کو نکالے گا کون، ان کو انگیج کون کرے گا، ان کو نکالے گا کون، احتجاج کون کرے گا؟ کے پی میں تو ان کی اپنی گورنمنٹ ہے، تو کے پی سے تو وہ نکال سکتے ہیں لیکن وہ کے پی کی حد تک ہی رہے گا۔ تو 8 فروری کا احتجاج اگرچہ مؤثر ہم اس طرح نہیں کہہ سکتے کیونکہ پنجاب میں بسنت منائی جائے گی، انہوں نے چھٹیوں کا اعلان بھی کر دیا اور پورا پنجاب میں تو ان کا جو ہے وہ پروگرام بڑھ گیا، تو پنجاب میں تو کوئی کسی صورت، اور سندھ میں بھی ایز سچ کوئی بڑے لیول پہ ہم نہیں دیکھ رہے کہ کوئی بڑی لیول پہ چیزیں ہوں گی، کیونکہ سندھ میں کوئی ایسا لیڈر نہیں ہے جو ان کو نکال سکے۔ سندھ میں اس وقت کوئی لیڈرشپ موجود نہیں ہے، تو جتنی بھی لیڈرشپ ہے یا جتنے بھی لوگوں کو نکالنے والے لوگ ہیں وہ صرف کے پی کی حد تک محدود ہیں، چاہے وہ سہیل افریدی ہیں، چاہے وہ جتنے بھی لوگ ہیں، شاہد خٹک ہے، چاہے وہ شہریار افریدی ہے، چاہے علی، ساری جو لیڈرشپ ہے اس وقت وہ کے پی کی ہے۔ تو کے پی والے اپنے کے پی میں ہی احتجاج کریں گے، وہ تو اس طرف کو نہیں آ رہے اور اسلام آباد کی طرف تو کوئی رخ ابھی نہیں کرے گا کبھی بھی۔ تو لہٰذا 8 فروری کو بھی جو احتجاج ہوگا وہ صرف اپنے اپنے ضلعوں میں اپنے لوگوں تک محدود ہوگا۔ بہت شکریہ یاسر صاحب، اپنی تفصیلات سے آگاہ کیا۔ ویورز، ہم اس وقت موجود ہیں کے پی کے ہاؤس کے باہر۔ تمام تر تفصیلات جو آج کا اس کا جو انتہائی اہم ترین اجلاس ہے وہ آپ کے ساتھ رکھی، کیونکہ اس اجلاس میں آج وہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو 8 فروری کو ہم نے احتجاج کرنا ہے پاکستان تحریک انصاف نے، وہ کس قسم کا احتجاج ہوگا اور اس میں کیا کچھ جو ہے وہ لائحہ عمل طے کیا گیا ہے۔ البتہ جو تمام تر ریالٹیز ہیں، جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں، وہ اس کے مد نظر رکھتے ہوئے جو اس 8 فروری کا جو احتجاج کی کال ہے اس کو پنجاب میں امپلیمنٹ کرانا، پنجاب میں کامیاب کرنا انتہائی ناگزیر، انتہائی مشکل ترین جو ہے وہ ہو چکا ہے، کیونکہ وہاں پر تو بسنت منائی جا رہی ہے اور بسنت کی اتنی ہائپ کریٹ کر دی گئی ہے پنجاب حکومت کی جانب سے کہ وہاں پہ
احتجاج کو جو ہے وہ کامیاب کرنا ناممکن ہے. دوسری جانب اگر کے پی کے کی بات کی جائے تو صرف کے پی کے کی حد تک جو ہے وہ اپنے اپنے علاقوں میں جو ہے وہ شٹر ڈاؤن ہڑتال جو ہے وہ کی جائے گی. اس کے علاوہ کوئی بڑا جو ہے وہ 8 فروری کو اتنا کوئی ایکسکلوسیو قسم کی جو کارروائی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ایکسپیکٹڈ نہیں کی جا رہی. اب کیا پوزیشن ہوگی 8 فروری کو ہم آپ کو لائیو مناظر بھی دکھائیں گے, کوریجز جو ہیں وہ اسلام آباد میں کیا پوزیشن ہوتی ہے وہ بھی دکھائیں گے. لیکن اسلام آباد کوئی نہیں آ رہا, کہیں سے بھی کوئی قافلے جو ہیں وہ اسلام آباد کی طرف رخ نہیں کر رہے. ابھی تک کی یہ اپڈیٹ ہے. آپ کو یہ ویلاگ کیسا لگا کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. اللہ نے کے بعد